बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज मनीहा अलमास साहब के साथ है। नाजरीन गिरामी, आज के इस व्लॉग में बात करते हैं बावजूद सियासी एहतिकाफ में बैठे हुए और लेकिन अपनी पॉलिटिकल सरगर्मियाँ जो हैं वो सर अंजाम दे रहे हैं। लंदन में जी एक बड़ा कन्वेंशन होने जा रहा है। इस कन्वेंशन की कुछ अंदर की खबर आपके साथ शेयर करूँगी। और आज अगेन मंगल का रोज़ है, खान साहब के साथ मुलाकात का दिन और लिस्ट कल भिजवा दी गई थी सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को। आज मुलाकात किस किस की होती है, किसके लिए दरवाजे खोले जाते हैं अडियाला जेल के, किसको मुलाकात नहीं करने दी जाती, तमाम तर तफसीलात। नाज़रीन गिरामी, अमेरिका से एक बार फिर से फ्री इमरान खान हैशटैग इमरान खान की रिहाई के हवाले से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। जो अमरीकी वक्त आया था जिसके हवाले से कहा जा रहा था कि पाकिस्तान में वो आए और उन्होंने कोई भी अपना रद्द-ए-अमल नहीं दिया, वापस चले गए। अब अमेरिका से एक दफ़ा फिर से इमरान खान की रिहाई का बढ़ता हुआ प्रेशर, किस किस की दौड़ लगी हुई है, क्या कुछ हो रहा है। मौलाना फजल रहमान साहब का किरदार इस वक्त पाकिस्तानी सियासी मंजरनामे में काफ़ी दिलचस्प है। उनके किरदार के हवाले से कुछ बात करेंगे तो मेरे साथ रहिए। नाज़रीन गिरामी, सूरत हाल का आज के इस व्लॉग में जायज़ा लेते हैं। शहर इक़्तिदार में दौड़ें लगी हुई हैं। हुकूमत जो है वो अगेन एक बौखलाहट का शिकार हो चुकी है और बौखलाहट जो है जी अमेरिका से जो उठने वाली आवाज़ है इमरान खान की रिहाई के हवाले से एक दफ़ा फिर से वो है। अमरीकी वक्त आया था पाकिस्तान, आपको याद होगा जैक बर्गमैन की सरबराही में। जैक बर्गमैन जो हैं वो पाकिस्तान आए थे, अमरीकी वक्त आया था। इनकी इमरान खान के साथ मुलाकात तो नहीं हुई थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को भी इन्होंने इन्विटेशन भेजा था, लेकिन वो उमर अयूब वाला मामला आड़े आ गया और फिर मुलाकात इन्होंने नहीं की जी। कन्फ्यूजन का शिकार हो गए एज़ यूजुअल। लेकिन हुकूमत ने बड़ी खुशी का इजहार किया था कि बड़ा कहते हैं कि नहीं, अमेरिका जो है इमरान खान की रिहाई चाहता है। इमरान खान की रिहाई के वाले से तो उन्होंने कोई बात ही नहीं की। वो आए, उन्होंने हमसे मुलाकातें की हैं, वो चले गए हैं, उन्होंने कोई अपना रद्द-ए-अमल ही नहीं दिया। अच्छा, जब वो अमरीकी वक्त ज़ाहिर है पाकिस्तान का दौरा करके अमरीका वापस गया है तो पूरी दुनिया में इसका जो है वो रद्द-ए-अमल तो उन्होंने देना था। जैक बर्गमैन ने वहाँ पर अमरीका में एक इंटरव्यू दिया है। उस इंटरव्यू में जैक बर्गमैन पता क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि हम पाकिस्तान के अंदर रूल एंड लॉ चाहते हैं, हम इमरान खान की रिहाई के लिए कोशिश ज़रूर करेंगे। उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में उन्होंने बातें की हैं। कहते हैं कि अमेरिका अपना मौक़िफ़ पाकिस्तान के सामने रखेगा और वो पाकिस्तान में इमरान खान के साथ मुलाकात भी करेंगे। जैक बर्गमैन के इस इंटरव्यू के बाद अब काफ़ी ज़्यादा जो है वो खलबली मच चुकी है हुकूमत के अंदर, हुकूमती ईवानों में। और उन्होंने सिर्फ इंटरव्यू में ये बातें नहीं की हैं, उन्होंने बाकायदा एक ट्वीट भी किया है। ट्वीट में उन्होंने लिखा है फ्री इमरान खान हैशटैग। इस फ्री इमरान खान हैशटैग के बाद मतलब वो कहा जाता था ट्वीट्स आना बंद हो गई, अमेरिका का रद्द-ए-अमल आना बंद हो गया, ट्रंप तो चाहता ही नहीं है, ट्रंप को तो पता ही नहीं है, उसकी तो कुछ दिलचस्पी ही नहीं है। उन्होंने कहा हम पाकिस्तान भी आएंगे, अपना मौक़िफ़ भी सामने रखेंगे पाकिस्तानी हुकूमत के, पाकिस्तान के, और हम इमरान खान से मुलाकात भी करेंगे। फिर उन्होंने ट्वीट भी किया है कि फ्री इमरान खान हैशटैग। अच्छा, इस पर हुकूमत की बौखलाहट तो समझ में आती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इस वक्त क्या चल रहा है और अगर मुल्क की सियासी सूरत हाल का हम जायज़ा लें एक मुख्तसर सा, तो इस मुख्तसर से जायज़े में आज के इस व्लॉग में जो सबसे इस वक्त दिलचस्प किरदार है हमेशा की तरह पाकिस्तान की सियासत में, कभी शेख रशीद साहब का हुआ करता था और उसके बाद शेख रशीद साहब जो हैं उनके बाद अब मुझे लगता है कि ये जो वक्ती तौर पे ये जो रिप्लेसमेंट है ये अब मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उनके हिस्से में आ रही है। और मौलाना फजल रहमान साहब जी कल उन्होंने जो टीवी पे बैठ के जो उन्होंने बात की है, उन्होंने कहा है जी नून लीग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, किसी के साथ उनका कोई सियासी इख्तलाफ नहीं है। उन्होंने जो मौक़िफ़ दिया उसकी तरफ भी आते हैं, लेकिन कल एतजाज़ अहसन साहब ने भी उन्होंने कहा है कि डरो उस वक्त से, हालात को भांपते हुए इतनी बड़ी बात वो कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि डरो उस वक्त से जिस दिन अडियाला जेल का दरवाज़ा तोड़ दिया जाएगा। अडियाला जेल का दरवाज़ा तोड़ने वाले, सहाफ़ी ने पूछा कौन है वो लोग, आप इतनी बड़ी बात कर रहे हैं कि अडियाला जेल का दरवाज़ा कौन तोड़ेगा? तो वो कहते हैं वही लोग तोड़ेंगे जिनको निकम्मा कहा जाता है, जिनको नालायक कहा जाता है और कहा जाता है कि किसी काम के नहीं है। डेफिनेटली उनका इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की तरफ तो मेरे ख्याल से इशारा नहीं होगा, बल्कि वही उन्हीं लोगों की तरफ होगा जिनको इन अदर वर्ड्स फॉर्म 47 की हुकूमत की तरफ से तरह तरह के नामों से पुकारा जाता है, जिनको अहले यूथ कहा जाता है, जिनको यूथिया कहा जाता है, जिनको पता नहीं क्या क्या कहा जाता है। उनकी तरफ उन्होंने इशारा किया है कि डरो उस वक्त से कि वो जब अडियाला जेल का दरवाज़ा तोड़ दे तो फिर हालात जो हैं वो आपके हाथ में नहीं आएंगे। एतजाज़ अहसन साहब की इस बड़ी बात, ये बड़ी उनकी वर्थ है इस बात में, हालात को देखते हुए भांपते हुए उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है। अच्छा नहीं, मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से उमर अयूब साहब कहते हैं, वो कहते हैं मौलाना को हम बिल्कुल फोर्स नहीं कर रहे हैं, मौलाना फजल रहमान जिसके साथ चलना चाहते हैं वो चलें, ठीक है, अगर वो हमारे साथ चलना चाहते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ वो जहाँ जाना चाहते हैं वो जाए। फिर वो कहते हैं उमर अयूब साहब के, आपको याद होगा
سلمان صفدر صاحب کی اسٹیٹمنٹ کے بعد وہ کہتے ہیں ایک وکیل کے علاوہ عمران خان کے کیسز لڑنے کے لیے کسی اور وکیل کو ہم کوئی فیس نہیں دے رہے ہیں. شیر افضل مربت نے بھی اشارہ کیا تھا سلمان اکرم راجہ کی طرف کہ وہ کتنا پیسہ لے چکے ہیں, اور انہوں نے ایک طرف یہ بھی اشارہ کیا تھا کیونکہ سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ بھی جو ہیں وہ خان صاحب کے کیسز جو ہیں ان کو دیکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں, ایک ہی وکیل ہے عمران خان صاحب کے کیسز کو جو دیکھتا ہے, اور وہ وکیل ایسا ہے جس کا کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ کوئی اس کا انفلوئنس نہیں ہے. اور ساتھ ہی ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ وکیل اس کو ایون دیٹ یہ بھی اجازت نہیں ہے کہ کسی ٹی وی ٹاک شو پہ بیٹھ کے وہ اسٹیٹمنٹ بھی دے. وہ کسی ٹی وی پہ بھی نہیں آتا, ٹی وی پہ بھی نہیں آتا ہے. اچھا, مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ کسی پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ جماعت اسلامی کسی کے ساتھ ان کا اختلاف نہیں ہے, لیکن جماعت اسلامی کے ساتھ اب وہ بے شک فلسطین مارچ کرنے جا رہے ہیں, فلسطین کے ساتھ یکجہتی کے لیے جلسہ کرنے جا رہے ہیں, لیکن جماعت اسلامی کے ساتھ اب وہ جلسہ ہونے جا رہا ہے ان کا. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے مولانا صاحب کہتے ہیں کہ میرا ان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ 12 سال اختلاف رہا ہے, 12 سال اختلاف رہا ہے, لیکن اب میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں تاکہ بات وہاں سے دوبارہ شروع کی جا سکے. میں وہیں پہ آنا چاہتا ہوں. اور مطلب وہ نا پچ کی دونوں طرف بڑے اچھے طریقے سے کھیلتے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب. ادھر انہوں نے نام لے کے تینوں بڑی پارٹیز کا کہہ دیا کہ ان کی کسی بھی سیاسی پارٹی کے ساتھ کوئی کسی بھی قسم کا اختلاف نہیں ہے. پھر کسی بھی شدت پسندی انتہا پسندی کے وہ کہتے ہیں وہ حامل نہیں ہے, یعنی کہ بڑوں کو بھی انہوں نے میسج دے دیا, اوپر بھی پہنچا دیا. اور پھر وہ تحریک انصاف کے بارے میں کہتے ہیں کہ 12 سال ان سے اختلاف رہا ہے, مطلب وہ ان تمام اتحادیوں کو بھی خوش کر رہے ہیں کہتے ہیں, لیکن پھر میں ان سے بات بھی کر سکتا ہوں. بیرسٹر گوہر صاحب کا کردار, وہ کہتے ہیں جی بیرسٹر گوہر صاحب کے مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کی مہربانی ہوگی آپ ہمارے ساتھ آ جائیں. بیرسٹر گوہر آپ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں, آپ کو عمران خان کی چیئرمین ہوتے ہوئے ابھی تک اسٹرینتھ کا اندازہ نہیں ہو سکا, کہ آپ کو عمران خان کی پاور کا اندازہ نہیں ہو سکا, آپ کو عمران خان کے کارکنان کی سپورٹ کا طاقت کا اندازہ نہیں ہو سکا, کہ آپ مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ آ جائیں, ہاں آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. یعنی کہ آپ کو لگتا ہے کہ آج بھی مولانا فضل الرحمان اور JUI فیر ایسی جماعت جو ہے اس کے اتحاد کی آپ کو ضرورت ہے, آپ سمجھتے ہیں, اور آپ عمران خان کی اسٹرینتھ پاکستان تحریک انصاف کی اسٹرینتھ سے ڈینائی کر رہے ہیں, آپ مکر رہے ہیں, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, آپ سمجھ ہی نہیں رہے ہیں کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. اور اتنی بڑی اسٹیٹمنٹ آپ اپنے طور پہ, ٹھیک ہے آپ پارٹی کے چیئرمین ہیں, لیکن آپ نے بانی سے پوچھا, آپ نے اپنے لیڈر سے پوچھا, اجازت طلب کی کہ آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کو آفر کر رہے ہیں کہ اللہ دواسا ہے 9:30 آ جاؤ, تاڑی بڑی مہربانی ہوئے گی, نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا ہمارا, ہم بس ختم ہونے والے ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. بیرسٹر گوہر کو مطلب سوچ سمجھ کے اتنی بڑی اسٹیٹمنٹ دینی چاہیے تھی. بہرحال کامران مرتضیٰ صاحب جو ہیں, کامران مرتضیٰ وہی جو کہ 26ویں آئینی ترمیم والا جب معاملہ چل رہا تھا اور بلاول بھٹو زرداری صاحب, محسن نقوی صاحب جا رہے تھے, بار بار جا رہے تھے, گاڑیاں بھر بھر کے جا رہی تھیں مولانا فضل الرحمان صاحب کی رہائش گاہ پر, ان کو منایا جا رہا تھا, تو کامران مرتضیٰ صاحب آگے آتے تھے, مولانا فضل الرحمان صاحب خود نہیں آتے تھے, وہ آتے تھے اور وہ آ کے بات کرتے تھے. یعنی کہ کامران مرتضیٰ, میں اس وجہ سے آپ کو بتا رہی ہوں کہ وہ ایک پاورفل شخصیت ہے. ان کی جانب سے کہا گیا جی اسد کیسر سے ہم نے بات کی تھی, میں نے رابطہ کیا تھا ان سے بارہا, اور ہم نے ان سے صرف یہ پوچھا تھا کہ یہ جو گرینڈ الائنس کا پوچھا جا رہا تھا اپوزیشن جماعتوں کے, اس کا لاہ عمل کیا ہے, اس کا تعمیراتی ڈھانچہ کیا ہے, آپ کرنے کیا جا رہے ہیں, ہوگا کیا. تو انہوں نے مجھے کسی بھی قسم کا کوئی رد عمل نہیں دیا تھا, یہ انہوں نے کہا. کہتے ہیں ہم نے ان سے پوچھا تھا, یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ پر اگین ایک اور یہ ایک سوالیہ نشان جو ہے نا کویسچن مارک کے لگ چکا ہے کہ ان کی طرف سے ہمیں کوئی رسپانس نہیں دیا گیا تھا. یہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے کہ وہ مولانا فضل الرحمان صاحب ابھی بھی چاہتے ہیں کہ ان کا ساتھ ہمارے لیے بہت ضروری ہے. ناظرین گرامی, دوسری جانب آپ کو پتہ ہے آج ملاقات کا دن بھی ہے, اور کل سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو لسٹ بھجوا دی گئی تھی. اس لسٹ میں پاکستان تحریک انصاف کی جو بانی ہے ان کی خان صاحب کی فیملی کے 6 ممبران, علیمہ خانم ہے, عظمیٰ خان صاحبہ ہیں, نورین خان صاحبہ ہیں, عمران خان کی بہنیں, اب 6 لوگ, باقی کے 3 پتہ نہیں اور اس لسٹ میں کون سے ہیں جو کہ یہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھجوائے ہیں سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو. اور اس میں جو دیگر نام ہیں ان میں ایڈوکیٹ سمیر کھوسا صاحب ہیں, سلمان اکرم راجہ خود ہیں, نیاز اللہ نیازی ہیں. آج دیکھیں کس کو ملنے دیا جاتا ہے, کس کے لیے دروازے کھولے جاتے ہیں اور کس کو ناکے پہ روک لیا جاتا ہے. آج بہن کی بھائی سے ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, دیکھیں کیا ہوتا ہے. بہرحال جیل انتظامیہ کو کل یہ نام بھجوا دیے گئے تھے, اور ظہیر عباس صاحب بھی اس لسٹ میں شامل ہے, فیصل ملک بھی ہیں, اور نعیم پنجوتھا صاحب بھی ہیں. یہ وہ نام ہیں جو کہ جن کو فائنل کیا گیا تھا. باؤ جی جو ہے اس وقت لندن میں ہیں,
ویسے تو میڈیا پر یہ خبر چلائی جا رہی ہے، ہمیشہ وہی خبر چلتی ہے جو یہ چاہتے ہیں، ظاہر حکومت ان کی ہے، میڈیا ان کے کنٹرول میں ہے، تو وہ کہتے ہیں جی کہ ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے، ان کے کچھ فردر میڈیکل ٹیسٹ ہونے، اور اسی کے پیش نظر وہ ادھر ہی ہیں لندن میں، انہوں نے اپنی ٹکٹ کا جو ہے وہ بھی ری شیڈیول کروا لی ہے اور اب وہ وہاں پر قیام کر رہے ہیں۔ لیکن اندر کی کہانی یہ ہے کہ اب لندن کے اندر مسلم لیگ نون کا ایک کنونشن ہونے جا رہا ہے۔ باؤ جی جو ہیں اب انہوں نے وہاں پر سرگرمیاں جو اور یہ ذمہ داری ان کو سونپ دی گئی ہے کہ بھائی یہاں پر ان کی بیٹی، ان کا بھائی تمام تر چارج سنبھالے ہوئے ہیں، باؤ جی آپ لندن بیٹھ کے ادھر اوورسیز جو ہیں ان کو انگیج کریں، کچھ نہ کچھ تو کریں، کوئی کیا کرنا ہے آپ نے۔ تو اب کنونشن ہونے جا رہا ہے جی لندن میں، اور اس کی صدارت جو ہے ظاہر ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کریں گے، اور دیکھیں اس کنونشن میں اب کیا جو ہے یہ ڈیسیژن میکنگ ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے اوورسیز کے حوالے سے، اور لندن میں جس طرح سے جو ان کے ساتھ ہوتا ہے اب اس کو جو عوام کا رد عمل ہے، وہاں پر جو اوورسیز ہیں ان کا جو رد عمل ہے، اس کو اب ختم کرنے کے لیے نون لیگ کی کیا اسٹریٹجی اب سامنے آتی ہے۔ تو آنے والے ویلاگ میں کچھ مزید خبریں آپ کے سامنے رکھوں گی۔ آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ کے فیڈ بیک کی مجھے بہت ضرورت ہے، اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کیجیے، کمنٹ باکس میں اپنی آراء کا اظہار بھی کیجیے، ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیا کیجیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، خیال رکھیے اپنا، اللہ حافظ۔